عباسی نے قتل قاسم کا دیا حکم جو عباسی نے سر کھلے روزے اقدس سے پیمبر نکلے مرتضی تڑپ کر نجف اشرف سے بال بکھرائے خلیفہ کے محل میں پہنچے بال بکھرائے خلیفہ کے محل میں پہنچے خواب میں اس نے شہ اقدا کشا کو دیکھا اور روتے ہوئے محبوب خدا کو دیکھا اور روتے ہوئے محبوب خدا کو دیکھا نیم خوابی میں پیغمبر کی سنیے فریاد کیا یہی میری رسالت کا صلہ ہے جلاد کیا یہی میری رسالت کا صلہ ہے جلاد ہو گیا ظلم سے امت کا میرا گھر برباد کب تک آخر یہ ستم جھیلے گی میری اولاد کب تک آخر یہ ستم جھیلے گی میری اولاد رہ گئی آل میری ٹھوکر کھانے کے لیے ظلمت شام کے زندان جفا سے بڑھ کر ظلمت شام زندان جفا سے بڑھ کر آفت ساری زمانے کی زمانے کے لیے رہ گئی آل میری ٹھوکر کھانے کے لیے رہ گئی آل میری ٹھوکر کھانے کے لیے تنگ و تاریخ ہو حجرا محمد کا کمر روشنی کا نہ جہاں دخل ہوا کا نہ گزر روشنی کا نہ جہاں دخل ہوا کا نہ گزر ختم ہوتی تھی نہ شام اور نہ آتی تھی سر ظلمت شام کے زندان جفا سے بڑھ کر ظلمت شام کے زندان جفا سے بڑھ کر